نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله عز وجل ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الظلم ثلاثة فظلم لا يغفره الله وظلم يغفره وظلم لا يتركه. فأما الظلم الذي لا يغفره الله فالشرك. قال الله إن الشرك لظلم عظيم. وأما الظلم الذي يغفره فظلم العباد أنفسهم فيما بينهم وبين ربهم. وأما الظلم الذي لا يتركه الله فظلم العباد بعضهم بعضا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. تمام تعریف حمد و ثنا بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جس نے آج یوم الجمعہ میں ہم سب کو ایک عظیم فریضے کی ادائیگی کے لیے مسجد شریف میں جمع ہونے کی توفیق بخشی اور جو ذات
तमाम अयूब व नकाइस से पाक है, जिसके पास आला और कमाल दर्जे के औसाफ हैं, जिन सिफ़ात के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ला शरीक है और जिसके हाथ में सारी बादशाहत है, जो हमारी ज़िंदगी मौत और खुशी और गमी का मालिक है, जिसके इज़्न, जिसकी मशीयत और जिसके इरादे की बिना कायनात में कोई भी तब्दीली और तगय्युरात रोनुमा नहीं होते हैं। जो भी दुनिया के अंदर तगय्युरात हैं, जो तब्दीलियाँ रोनुमा होती हैं, जिनका हम आए रोज़ मुशाहिदा करते हैं, ये अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से ही और उसकी मशीयत से ही होते हैं। इसीलिए हमारा बहैसियत मुसलमान ईमान है कि तकदीर खैर और शर उसका मालिक सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही है। अल्लाह की तारीफ़ और तमहीद के बाद बेशुमार ला इंतहा दुरूद व सलाम हो मुहसिन इंसानियत, कायद आज़म, इमाम आज़म, सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनकी सीरत तय्यबा मुतहरा हम सब के लिए मशाल राह है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हमारे लिए उसवा-ए हसना है। तमाम मामलात के अंदर, चाहे वो इबादात हों, चाहे वो अकायद हों, अखलाकियात हों, माशियात हो, जितने भी शोबा हैं, उन तमाम शोबे जात के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही उसवा-ए हसना हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसवा-ए हसना मानना ही हम सब की कामयाबी और कामरानी और भलाई और खैर और नफ़ा का बाइस है। सामीन मोहतरम, आपके सामने बहुत सारे उलमाए किराम, दुआत, मुबल्लिगीन आते रहते हैं और ये हमारे लिए सआदतमंदी है कि जिस जगह पर हम हैं, ये वो जगह है जहाँ जुम्मा के दिन या दीगर दिनों के अंदर भी कोई ना कोई आलिम दीन और दीन का फैलाने वाला, शरीयत इस्लामिया को फैलाने वाला दाई दीन यहाँ पर मौजूद होता है और उसके मवाज़ हसना से यहाँ के लोग मुस्तफ़ीद होते रहते हैं। लेकिन दावत और तबलीग के लिए सबसे बेहतरीन जो ज़रिया है वो जुम्मा का है, जो हर हफ्ते में एक बार आता रहता है। और आज हमें ये मौका मिला है अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से। इससे पहले कि हम कुछ बताएं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे सिर्फ़ हक़ बात कहने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और उस हक़ बात पर ही फिर हम सब को अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन मोहतरम, मैंने आपके सामने जो आयत मुबारका तिलावत की है, जो कि इस मौजू के साथ जिसकी निस्बत है, ये आयत सूरह निसा की आयत है और इसके साथ जिस हदीस को मैंने शामिल किया है, जिसको आपने समाअत फरमाया है, तो वो जुल्म के रिलेटेड है। उसमें हमें ये समझाया जाना है या समझाया जा रहा है कि जुल्म किसे कहते हैं, क्योंकि हम एक अशरफुल मखलूक़ात हैं, बहैसियत मुसलमान एक ज़िम्मेदार कौम है। हम पर ये वाजिब है, ये ज़रूरी है कि आज जब हम फितनों के दौर के अंदर जी रहे हैं और जब हमें मालूम हो रहा है, तारीख़ और शरीयत को पढ़कर हम ये बता सकते हैं कि आज फितनों का ज़माना है। शाम को एक फितना रोनमा होता है,
صبح دوسرا فتنہ رونما ہوتا ہے، اور ان تمام فتنوں کا تعلق کہیں نہ کہیں ظلم سے ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہماری اوپر یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ظلم کو پہلے جانیں کہ ظلم ہوتا کیا ہے، ظلم کہتے کسے ہیں، اور ظلم کو سمجھنے کے ساتھ اور اس کو تدبر کرنے کے بعد ہم بتا سکتے ہیں کہ کیا ہم اور ہمارے قوم کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر، ہماری سوسائٹی کے اندر کیا کہیں ظلم ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، یا پھر اگر ظالم ہے تو اس سے جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کی نوعیت کیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہے اس کو بتانے سے پہلے میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ ظلم کو سمجھایا جائے۔ ظلم کہتے کس کو ہیں، ظلم کا معنی اور مفہوم کیا ہے۔ ظلم کی جو تعریف کی گئی ہے وہ ہے وضع الشیء فی غیر موضعہ، یہ ظلم کی تعریف ہے کہ کسی چیز کو اپنی جگہ سے ہٹا کر دوسری جگہ رکھ دینا، وہ جگہ، وہ مقام اور وہ مرتبہ جو اس کا ہے اس مقام سے ہٹا کر اس کو وہ درجہ دینا جو اس کا نہیں ہے، یا وہ جگہ اسے فراہم کرنا جو اس کی جگہ ہی نہیں ہے۔ تو اپنی جگہ سے جو اس کی اصل جگہ ہے اس جگہ سے کسی چیز کو ہٹا دینا اور اس کو دوسری جگہ دے دینا، یہ ظلم ہے۔ اور ظلم جو کہ عدل اور انصاف، شفقت اور رحمت کی ضد ہے، اور ضد کو جب تک ہم سمجھیں گے نہیں تب تک ہم اس کی اصل کو بھی نہیں پہچانیں گے۔ جیسے میں ایک مثال دوں، رات ہے، اس کی ضد جو دن ہے، اور رات کی جو علامت ہے وہ اندھیرا ہے، اور دن کی علامت جو ہے وہ روشنی ہے۔ اسی طرح ظلم جو کہ زیادتی کا نام ہے، ناانصافی کا نام ہے، کسی چیز کو اپنی جگہ سے ہٹانا اور دوسری جگہ دینا جو اس کی جگہ ہی نہیں ہے، اسی کو ظلم کہا جاتا ہے۔ جیسے میں ایک مثال دوں، قرآن نے کہا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ ہم نے اس قرآن مجید کو لیلۃ القدر میں نازل کیا، اور یہ لیلۃ القدر کب ہے؟ یہ رمضان کے مہینے میں ہے۔ لیکن اس کے جو فضائل ہیں، اس کے اندر جو افادیت اس کی ہے، اس کے اندر جو خیر اور برکت ہے، اس خیر اور برکت کو کسی دوسری رات کو دے دینا یہ ظلم ہے۔ کیونکہ جو برکتیں ہیں، جو انعامات ہیں، جو فضائل ہیں وہ لیلۃ القدر کو ہیں، لیکن اگر اس لیلۃ القدر کے فضائل کو شعبان کی کسی رات کو دے دیا جائے، یا اس سے پہلے کسی رات کو، یا اس کے بعد آنے والے مہینے میں سے کسی ایک مہینے کی رات کو دے دیں گے، یہ کیا ہے؟ یہ ظلم ہے۔ حالانکہ وہ فضائل شعبہ ہیں، لائق ہیں، شان ہیں، کس کے؟ صرف اور صرف لیلۃ القدر کے۔ اور رمضان المبارک کے اندر جو یہ رات ہے اس میں ہی قرآن مجید نازل ہوا ہے، اور اگر ہم یہ کہیں کہ یہ قرآن مجید کسی دوسرے مہینے کے اندر نازل ہوا ہے، یہ ظلم ہے، کیونکہ یہ اس کے لائق نہیں ہے۔ یہ اس کے مقابل میں ہم کوئی دوسری رات نہیں لا سکتے ہیں، کوئی دوسرا دن۔ یا اسی طرح سے ایک اور میں مثال دے سکتا ہوں، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء 7 سنین، تم اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو تب جب وہ 7 سال کے ہوں گے۔ تو 7 سال کے بچوں کو اسلام نے، شریعت نے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ والدین کو سمجھایا، انہیں ذمہ دار ٹھہرایا، ان کو مخاطب ہوئے ان سے کہ آپ پر یہ ذمہ داری ہے کہ جب آپ کا بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اس کو نماز کا حکم دو، وَاضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءَ 10 سنین، اور اگر وہ نماز نہ پڑھے اس حالت میں کہ وہ 10 سال کے ہوں تب آپ ان پر مار بھی سکتے ہو، انہیں ڈانٹ ڈپٹ بھی کر سکتے ہو، انہیں روب بھی کر سکتے ہو، سمجھانے کے لیے، ترغیب کے لیے، نماز کی طرف راغب کرنے کے لیے۔ لیکن اگر ہم 7 سال کے بجائے 20 سال سے اپنے بچے کو نماز کی ترغیب دیں،
20 साल की उम्र में पहुंचकर उसको नमाज का हुक्म दे, ये जुल्म है। ये तरबियत का मकाम नहीं है, ये तरबियत की जगह नहीं है, ये तरबियत की उम्र नहीं है। 20 साल और 19 साल और 18 साल के बाद अब बच्चे को नमाज की तरफ रागिब करो, ये मकाम नहीं है, ये उम्र नहीं है उसकी कि एक वालिद कहे कि मेरा बच्चा 20 साल का है और नमाज नहीं पढ़ता है, और ये कहे कि मैं उसको तरबियत कर रहा हूं लेकिन ये तरबियत हासिल ही नहीं करता है। नहीं, यही जुल्म है। जबकि आपको बहसत वालिद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुशफिक रसूल, शफकत वाले रसूल, रहमत लिल आलमीन ने फरमाया कि तरबियत करनी है इस बच्चे को। कब? 7 साल की उम्र में कि आप नमाज पढ़ो। लेकिन अब यही उम्र, आप 20 साल में की उम्र में अगर यही तरबियत आप करोगे तो नतीजा खेज नहीं होगा। ये तरबियत आपको हलाकत खेज भी हो सकती है, ये आपके लिए भयानक भी साबित हो सकती है, ये आपके लिए धमाका भी साबित हो सकती है, क्योंकि वो इस उम्र में आपको आंखें भी दिखा सकता है। जब आप उस पर रौब करेंगे, जब आप उस पर जो है आंखें दिखाएंगे, जब आप उस पर डंडा उठाएंगे, जब उसको आप जो है परेशान करेंगे, वो तो अपने आप को परेशान ही समझेगा कि ये मेरा बाप मुझे परेशान कर रहा है। इसलिए किसी जगह से, असल जगह से किसी चीज को उतार देना, हटा देने का नाम ही जुल्म है। यहाँ 8-7 साल की उम्र में आपको कहा था कि आप नमाज ये का हुक्म दीजिए बच्चे को, लेकिन जब आप 7 साल के बजाय 20 साल में देंगे, और आप देखते रहते हैं माशरे के अंदर, सोसाइटी के अंदर, बच्चों की माएँ जब अगर वालिद साहब कहे भी नमाज पढ़िए तो लेकिन माँ बीच में खड़ा हो जाती है, या उसकी बड़ी बहन खड़ा हो जाती है, या दादी साहिबा खड़ा हो जाती है। अभी तो छोटा बच्चा है, अभी इसको नमाज का हुक्म आप दे रहे और नमाज के लिए डांट रहे। या फिर कभी वालिद ही कहता, अगर कोई नेक खातून है वो उसको नमाज की तरफ रागिब करती है, नमाज पढ़ाने की तरफ के लिए सुबह फजर के लिए खड़ा करती है और वुजू करने का हुक्म देती है, तो वालिद साहब खड़ा हो जाता है। अभी छोटा बच्चा है, अभी इसकी उम्र ही क्या है, और आप इसको डांटते हो, आप इसे मारते हो, आप इसको नमाज के लिए उठाते हो। ठंडा पानी है, फजर में इतनी ठंडी नमाज की ठंडी में नमाज पढ़ने के लिए वो मस्जिद में कहाँ जा सकता है। इसलिए एक और मैं मिसाल दे सकता हूँ, जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत के जो है ना शराइत हैं, कौन आदमी इमामत कर सकता है। एरा गैरा नथु खेरा सारे थोड़ी इमामत के लिए आगे बढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रहनुमाई है, जो तालीम है कि आप में से कौम के अंदर, अफराद के अंदर, जमात के अंदर जो तुम में सबसे बेहतरीन कारी कुरान होगा उसको आगे इमामत के लिए बढ़ाओ। आपका खतीब वो हो जो सब आप में से सबसे बेहतरीन इल्म का जानने वाला हो, कुरान का इल्म उसके पास हो, अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म उसके पास हो, उसको आगे बढ़ाइए। और खुसूसन इमामत के लिए उसी को नमाज पढ़ाने के लिए आगे बढ़ाइए जो कम से कम मारूफ किरात का मालिक हो, जो कम से कम माहिर कुरान हो, जो कुरान की किरात को जानता हो, जो तजवीद के साथ कुरान पढ़ना जानता हो, जो लहने जल्दी से बचता हो। और अगर हम देखेंगे कि आम लोगों को लहने जल्दी और लहने खफी का मालूम ही नहीं है, उसकी डेफिनेशन क्या है, उसका माना क्या है। लहने जल्दी ये है कि नमाज पढ़ाते वक्त किरात के अंदर, या किरात के अंदर वो किसी कलमे के अंदर किसी लफ्ज में कोई हरफ ज्यादा कर देता है या कोई हरफ कम कर देता है, या जबर की जगह जेर पढ़ देना या जेर की जगह जबर पढ़ देना, ये लहने जल्दी है। और इससे माना चेंज हो जाता है, कभी कभार इंसान कुफर तक भी पहुंच जाता है। इसलिए इमामत के लिए उसको बढ़ाना है जो मारूफ किरात का मालिक हो, जो माहिर कुरान हो। लेकिन उसके मुकाबले में हम अगर किसी आम इंसान को आगे बढ़ाएंगे जो मारूफ किरात जानता ही नहीं है, जो लहने जल्दी के साथ कुरान पढ़ता है, जिसके पीछे नमाज होती नहीं है, तो जब हम उस लहने जल्दी वाले इमाम को आगे बढ़ाएंगे, ये जुल्म है। और हद तो तब हो जाएगी, परेशानी तो तब हो जाएगी, अफसोस तो तब हो जाएगा, और शरीयत को रोनते हुए तो तब हम देखेंगे लोगों को जब उसके पीछे आलिम दीन होगा और कारी कुरान होगा और वो लहने जल्दी वाला आगे बढ़ेगा और कुरान की किरात करेगा और इमामत करेगा, और हम देखते रहेंगे। और हमारे अंदर ये शऊर भी कभी नहीं जागेगा क्या इस लहने जल्दी वाले के पीछे कभी नमाज होती भी है कि नहीं होती है।
اور ہمارے اندر یہ سوال بھی کبھی پیدا نہیں ہوگا کہ ہم کسی محدث سے، ہم کسی مفسر سے، ہم کسی عالم دین سے پوچھیں گے کیا لین جلی سے پڑھنے والے امام کے پیچھے نماز ہوتی بھی ہے یا نہیں ہوتی ہے؟ اس لیے جب ہم علماء کو، قاری قرآن کو، ماہر قرآن کو پاتے ہوئے بھی اگر کسی عام انسان کو آگے بڑھائیں گے، یہ ظلم ہے، یہ ظلم ہے۔ اس لیے کہ وہ مقام ہی اس کا نہیں ہے، وہ جگہ ہی اس کی نہیں ہے، وہ مرتبہ ہی اس کا نہیں ہے۔ اس کے لیے اس کو جو ڈگری حاصل کرنی ہے وہ قاری قرآن بننا ہے، اس کو بھی آپ آگے بڑھا سکتے ہو، کسی کو یہاں قید نہیں ہے، لیکن اس کے لیے شرط ہے اس کو پہلے قرآن پڑھنا ہے، اس کو پہلے قرآن سیکھنا ہے، اس کو پہلے تجوید کے ساتھ قرآن پڑھنا سیکھنا ہے، قاری قرآن کے پاس بیٹھنا ہے، پھر اس کے بعد وہ بھی نماز پڑھ سکتا ہے، پڑھا سکتا ہے۔ لیکن اگر وہ ابھی بھی نماز پڑھاتا ہے جب اس کو قرآن کا پتہ ہی نہیں ہے، اس نے عام طریقے سے قرآن پڑھا، جس کو ہم دیکھتے ہیں عمومی طور پر جو معاشرے کے اندر قرآن پڑھا جاتا ہے، اور اس میں لین جلی بھی ہوتی ہے، لین خفی بھی ہوتی ہے، اور اس میں زیر زبر کا کوئی تمیز ہی نہیں ہوتا ہے، اور کبھی کبھار تو دیکھا جاتا ہے کہ حروف کو بہت زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے، یا کبھی کبھار یہ بھی دیکھا جاتا ہے کئی حروفوں کو کھائی دیا جاتا ہے، تو حروفوں کے اندر کمی کر دینا یا کسی حرف کو بڑھا دینا، یا پھر زبر کی جگہ زیر یا زیر کی جگہ زبر یا پیش کی جگہ زبر پڑھ دینا، یہی لین جلی ہے۔ اس لیے ظلم کو ہمیں سمجھنا ہے۔ تو وضع الشیء فی غیر موضعہ، کسی چیز کو اپنی جگہ سے ہٹا دینا، وہ مقام نہ دینا جو اس کا ہے، اسی کا نام ظلم ہے، اسی کا نام ظلم ہے۔ تو آپ اس کی کئی مثالیں دے سکتے ہو، جیسے ہمارا خالق، ہمارا مالک حقیقی صرف رب العالمین ہے، اس کے مقابلے میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کی ذات کے اندر کوئی شریک نہیں ہے، اس کی صفات کے اندر کوئی شریک نہیں ہے، اس کی عبادت کے اندر کوئی شریک نہیں ہے، وہ لائق عبادت ہے، اس کے مقابلے میں کوئی معبود نہیں ہے۔ جتنے بھی ہیں اگر جن کی عبادت ہوتی بھی ہے وہ معبودان باطلہ ہے، اور معبود برحق اگر ہے تو وہ صرف رب ذوالجلال ہے۔ ان کے صفات کے اندر، عبادت کے اندر کسی دوسرے کو شریک کر دینا، یہ بھی ظلم ہے۔ اور اب میں آپ کو سمجھاؤں گا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حدیث میں کہ الظلم ثلاث یا الظلم ثلاثۃ، ظلم جو ہے وہ 3 قسموں کا نام ہے، ظلم جو ہے 3 صورتوں کا نام ہے، ظلم جو ہے 3 حالتوں کا نام ہے۔ آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہو ظلم کی 3 قسمیں ہیں، تاکہ ہمیں سمجھ آئے کہ ظلم کی جو 3 قسمیں، اس کے علاوہ چوتھی کوئی قسم ظلم کی نہیں ہو سکتی ہے، 5ویں کوئی قسم نہیں ہے، کیونکہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا الظلم ثلاثۃ، ظلم 3 چیزوں کا نام ہے، ظلم کی صرف اور صرف 3 ہی قسمیں ہیں، ان 3 قسموں میں ظلم پایا جا سکتا ہے۔ اس لیے وہ 3 قسمیں کون سی ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَظُلْمٌ لَا يَغْفِرُهُ اللَّهُ، ظلم کی ایک قسم یہ ہے کہ جب وہ ظلم ہو جائے ظالم سے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ فَظُلْمٌ لَا يَغْفِرُهُ اللَّهُ، ایک ایسا ظلم جب وہ ظالم سے وہ ظلم ہو جائے تو وہ ظلم معاف ہو ہی نہیں سکتا ہے، تو یہ ظلم کی ایک قسم ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں گا کون سی وہ ظلم کی وہ کون سی قسم ہے جو معاف نہیں ہو سکتا، وہ اسی حدیث کے اندر آگے۔ دوسرا وَظُلْمٌ يَغْفِرُهُ، ظلم کی ایک قسم ایسی ہے جو معاف ہو سکتی ہے، اللہ چاہے تو معاف کر سکتا ہے اس ظالم سے جس سے وہ ظلم ہوا ہے، اگر اللہ چاہے تو وہ معاف کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ کی مشیت میں۔ اور اس کے بعد وَظُلْمٌ لَا يَتْرُكُهُ، ظلم کی تیسری قسم ایسی قسم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس ظالم کو چھوڑے گا نہیں جب اس سے وہ ظلم ہوتا ہے۔ گویا کہ ہمیں سمجھ آئی کہ ظلم ایک ایسا ہے لا یغفرہ اللہ، جس کو اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ دوسرا وظلم یغفرہ، ظلم ایک ایسی قسم ہے کہ اللہ چاہے تو معاف کر سکتا ہے۔ اور وظلم لا یترکہ، ظلم ایک ایسی قسم ہے ظلم کی کہ اللہ اس کو کبھی نہیں چھوڑے گا، یعنی اس کی پکڑ ضرور ہوگی، اس کے اندر جو پکڑ ہے وہ پکڑ ضرور ہوگی، گرفت ضرور ہوگی، اس کے بنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہیں چھوڑے گا۔ فَأَمَّا الظُّلْمُ الَّذِي لَا يَغْفِرُهُ اللَّهُ، پس رہا ظلم کی وہ قسم جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ معاف نہیں کرے گا، فَالشِّرْكُ، وہ شرک ہے۔
یہ شرک ظلم کی ایک ایسی قسم ہے کہ جس ظالم سے یہ ظلم ہو رہا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی اگر اسی ظلم پر اس کا خاتمہ ہوتا ہے کبھی بھی یہ ظلم معاف نہیں کرے گا، کیونکہ اس ظلم کے مقابلے میں دوسرا کوئی ظلم ہوتا ہی نہیں ہے۔ کیونکہ ظلم کی قسم کیا ہے؟ وَضْعُ الشَّيْءِ عَلَى غَيْرِ مَحْلِهِ، کسی چیز کو وہ مقام دینا جو اس کو ہے ہی نہیں، یا اپنی جگہ سے ہٹا دینا۔ رب الرحمن کی قسم، اللہ کو وہ مقام جو حاصل ہے اس مقام کو تک کسی مخلوق کو پہنچانا، اس سے بڑھ کر کوئی ظلم ہو ہی نہیں سکتا۔ اور شرک یہ وہ ظلم ہے جس کو اللہ سبحانہ و تعالی کبھی نہیں معاف کرے گا۔ ایک ظالم دنیا کے اندر اس پاک زمین پر کھڑا رہ کر بلا اس کے اندر یہ جسارت کیسی ہو سکتی ہے؟ وہ اتنے بلند اور بالا اور عریض، وسیع اور عریض آسمان کو دیکھنے کے بعد، اور اس زمین پر جو فرش ہے اس فرش کو دیکھنے، اور اس میں بے شمار چیزیں جو اللہ نے بنائی ہے، اور ان دریاؤں کو جو رواں دوا ہے، ان کو دیکھنے کے بعد بھی وہ اللہ ہونے کو نہ مانے، اللہ کے خالق حقیقی کو نہ مانے، اس کے رب ہونے کو نہ مانے۔ اس سے بڑھ کر ظالم بھلا کوئی ہو سکتا ہے؟ وہ رب جس نے یہ خوبصورت جسم سٹرکچر اس کو دیا ہے، جس کے آنکھیں ہیں، جس کے پاس کان ہیں، جس کے پاس دل و دماغ ہے، جس کے پاس یہ بہترین شکل و صورت ہے، وہ خود کو اگر خود پر وہ نظر ڈالے وہ بھی کہہ سکتا ہے کہ ان اللہ هو الخالق، اللہ ہی وہ ذات ہے جو خالق ہے، دوسری کوئی ذات نہیں ہو سکتی ہے۔ تو ظلم کی یہ قسم شرک کی صورت میں ہے، تو شرک کرنے والے کو مشرک کہتے ہیں، اور مشرک کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کبھی نہیں معاف فرمائے گا، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود پر ان الشرک لظلم عظیم، شرک ہی وہ ایسا گناہ ہے جو سب سے بڑا گناہ ہے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک، اللہ شرک کے علاوہ چاہے تو دوسرا گناہ معاف کر سکتا ہے لیکن شرک کو معاف نہیں کرے گا۔ اسی لیے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حرکت او قتلت لا تشرک باللہ، اگر آپ کو مار بھی دیا جائے، آپ کو جلا بھی دیا جائے، لیکن تو بھی شرک نہیں کرنا۔ یہ ظلم کی سب سے بڑی قسم ہے۔ تو اگر کوئی یہ کہے کہ سب سے بڑا ظالم کون ہے دنیا کے اندر، تو اس قسم میں آپ کو پتا چل گیا کہ دنیا کائنات میں سب سے بڑا ظالم مشرک ہے۔ اس کائنات کے اندر سب سے بڑا ظالم، سب سے بڑا ظالم اگر ہے وہ مشرک ہے، مشرک کے برابر کوئی ظالم ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ تو سب سے بڑا ظالم مشرک ہے، اس لیے کہ اس سے شرک ہوتا ہے، اور شرک جو ہے وہ ان شرک لظلم عظیم، سب سے بڑا ظلم ہے۔ شرک کرنے والا کہے کہ فلاں آدمی نے مجھے جو ہے رون دیا، فلاں آدمی نے مجھے میرے حقوق کو سلب کر دیا، اور اسے پوچھو تو نے اللہ کے حقوق کو جو ہے سلب کیا ہے، اللہ کا جو حق تھا وہ حق آپ نے اسے چھیننے کی کوشش کی ہے، بھلا تیرا حق کوئی کیوں نہ چھینے؟ کیونکہ اللہ کا حق کیا ہے؟ وہی رازق ہے، وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی دکھ کا مالک ہے، وہی دکھ کو کاٹنے والا ہے، وہی سکھ دے سکتا ہے۔ اگر سجدہ کرنا ہے تو اس کا مالک اللہ ہے، رکوع کرنا ہے تو وہ صرف لائق اللہ ہے، اور کوئی اس کے لائق ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں نا دنیا کے اندر گریہ زاری بھی کرتے ہیں، دامن بھی پھیلاتے ہیں، روتے بھی ہیں، سجدے بھی کرتے ہیں غیروں کے سامنے، پھر بھی کہتے ہیں کہ ظالم دوسرا ہی کوئی ہے، اور تم جیسا بڑا ظالم کوئی ہے ہی نہیں، کیونکہ تم نے سجدہ اس سے کیا جس کے سامنے کرنا ہی نہیں تھا، تم نے مانگا اس کو جس کو کبھی مانگنا ہی نہیں تھا، جس کو دینے کا حق اللہ نے دیا ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد وَأَمَّا الظُّلْمُ الَّذِي يَغْفِرُهُ، اور ظلم کی دوسری قسم وہ ظلم ہے جس کو اللہ چاہے تو معاف بھی کر سکتا ہے، اللہ چاہے تو معاف بھی کر سکتا ہے، اس لیے کہ فَظُلْمُ الْعِبَادِ أَنفُسَهُمْ فِي مَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ رَبِّهِمْ، یہ ظلم ایک ایسا ظلم ہے جس ظلم کو کرنے والا ظالم اس ظالم کا اور اللہ کے درمیان کا والا معاملہ یہ ہے، یہ اللہ اور اس ظلم کرنے والے کے درمیان والا معاملہ ہے۔ اللہ چاہے تو معاف بھی کر سکتا ہے، اگر چاہے تو گرفتار بھی کر سکتا ہے، اگر چاہے تو سزا بھی دے سکتا ہے، لیکن سنو
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا سزا کھانے کے بعد یا سزا دینے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا آخری ٹھکانہ جنت ہی ہوگا، اس کا آخری ٹھکانہ جنت ہی ہوگا۔ اس لیے ظلم کی دوسری قسم ہے وہ جس کو اللہ معاف بھی کرے گا۔ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو گناہ کے کام کرتے ہیں، مثلا نماز کے اندر کوتاہی کرنا، روزو کے اندر کوتاہی کرنا، حج کے اندر کوتاہی کرنا، زکوٰۃ کے اندر کوتاہی کرنا، یا دیگر گناہ کے کاموں میں وہ شامل ہے۔ تو یہ گناہ کے کام کرنا، یہ انسان اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے، یہ انسان ظالم ہے، یہ خود پر ظلم کرتا ہے، کیونکہ اس کے بدلے میں اس کو سزا اٹھانی ہے۔ جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم سے کہا اور اس کی اہلیہ سے وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، تم دونوں اس درخت کے قریب نہیں جانا، اگر جاؤ گے تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے، اگر جاؤ گے تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے، گو کہ ظلم کے مرتکب ہو جاؤ گے۔ ظلم کی اس قسم میں وہ شامل تھے، اور آپ نے دیکھا کہ آدم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ اس درخت کے قریب گئے، اور جب گئے تو آپ نے دیکھا اس کی سزا کس کو اٹھانی پڑی، اس کی گرفت کس کو ہوئی؟ آدم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ کو ہوئی۔ گو کہ انہوں نے گناہ کیا اور ظلم اپنے نفس پر کیا، ظلم اپنے نفس پر اس لیے کیا کہ ان کو اس کی سزا بھگتنی پڑی۔ اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے، خود بھی انہوں نے مانا ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اسی طرح سے اور ایک مثال، خود اپنے نفس پر ظلم کرنا، جیسے موسیٰ علیہ السلام اس قبطی کو سمجھاتے ہوئے، ظلم نہیں کیا، جرم نہیں کیا، لیکن سمجھاتے ہوئے، مظلوم کی آواز بنتے ہوئے ان کا ساتھ دینے کے لیے کھڑا ہو گئے، اور نوبت یہاں تک پہنچی گھونسا مار دیا اور اسی میں وہ ختم ہو گیا۔ لیکن پھر بھی کیا کہا، ربی انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا۔ اس لیے ظلم کی یہ جو دوسری قسم ہے کہ انسان گناہ کا کام کرے، اور گناہ جب وہ کرتا ہے، کوتاہی کرتا ہے، کمزوری دکھاتا ہے، اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے، یہ اس کے اور اللہ کے درمیان والا معاملہ ہے۔ اللہ چاہے تو بغیر سزا کے، بغیر گرفت کے بھی اسے معاف کر سکتا ہے، اگر چاہے تو سزا دے کر بھی معاف کر سکتا ہے۔ یہ ظلم کی دوسری قسم ہے، اور اس کی مثالیں بہت ساری ہے، لیکن ٹائم کو دیکھتے ہوئے میں اس کو یہیں پر اختتام کرتا ہوں۔ اب تیسری قسم ظلم کی، وَأَمَّا الظُّلْمُ الَّذِي لَا يَتْرُكُهُ اللَّهُ۔ لوگو، یہ آپ کے ساتھ اس کا گہرا تعلق ہے، لوگو اس کو سمجھنے کی زیادہ ضرورت ہے۔ اگر ہم موحد ہیں، اگر ہمیں اس جماعت سے وابستہ ملا ہے جن کا یہ نعرہ ہے کہ توحید کے ساتھ ہم کبھی بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے ہیں، ہم مر سکتے ہیں، ہم مٹ سکتے ہیں، ہم کمزور ہو سکتے ہیں، ہمیں سائیڈ پہ لگانا وہ اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے، ہمارے حقوق سلب ہو سکتے ہیں تو ہونے دو، کچھ بھی ہو جائے، لیکن ہم اس پر کمپرومائز نہیں کرتے ہیں۔ کیوں؟ اذا ان حرکت او قتلت لا تشرک باللہ، اس پر عمل کرتے ہوئے، اس پر عمل کرتے ہوئے۔ لیکن اس پر ہمیں دھیان دینا ہے جو کہ تیسری قسم ہے ظلم کی، واما الظلم الذی لا یترکہ اللہ۔ ظلم کی تیسری قسم وہ ہے جس کو اللہ کبھی نہیں چھوڑے گا، جس ظلم کے کرنے والے ظالم کو اللہ نہیں چھوڑے گا۔ اس لیے لوگوں، اس کا تعلق ہمارے ساتھ، ہمارے معاشرے کے ساتھ ہے، ہماری سوسائٹی کے ساتھ ہے، ہمارے آس پاس رہنے والے لوگوں کے ساتھ ہے، ہمارے دل و جان کے ساتھ ہے، ہماری زبان کے ساتھ ہے، ہمارے ہاتھ کے ساتھ ہے، ہمارے مزاج کے ساتھ ہے، ہمارے اخلاق کے ساتھ ہے۔ اس لیے اس کو غور سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَمَّا الظُّلْمُ الَّذِي يَغْفِرُ لَا يَتْرُكُهُ فَظُلْمُ الْعِبَادِ بَعْضِهِمْ بَعْضًا۔ اس لیے کہ اس ظلم کا تعلق لوگوں کے ساتھ ہے، لوگوں کے ساتھ ہے، عوام کا عوام کے ساتھ ہے۔ اس لیے جب عوام سے ظلم کرو گے تو وہی معاف کریں گے۔ اللہ کے ساتھ ظلم کرو گے یعنی گناہ کرو گے تو اللہ چاہے گا تو معاف بھی کر سکتا ہے، لیکن لوگوں پر اگر ظلم کرو گے تو جب تک وہ معاف نہیں کریں گے
तब तक अल्लाह भी नहीं छोड़ेगा, तब तक अल्लाह ताला भी नहीं छोड़ेगा। इस हदीस को इस पर इख्तिताम करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अतदरून मल मुफलिस, अतदरून मनिल मुफलिस, क्या तुम जानते हो कि तुम में या हम में मुफलिस कौन है, गरीब कौन है, फकीर कौन है, लाचार कौन है? क्या तुम जानते हो कि मुफलिस कौन है? तो सहाबा ने क्या कहा? सहाबा ने कहा अल मुफलिसु फीना मन ला दिरहम लहु वला मता, हमें मुफलिस वो है, हमें गरीब वो है जिसके पास न दिरहम होंगे, न साजो सामान होगा, न जायदाद होगी। जो गरीब होगा, जिसके पास पैसा नहीं होगा, तो ये जिसके पास पैसा और जायदाद नहीं है, जो खाली हाथ है, ये हमारे नज़दीक मुफलिस है, ये हमारे नज़दीक मुफलिस है। लेकिन प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? फ़क़ाला इन्नल मुफलिसा मिन उम्मती, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है याती यौमल क़ियामत बिसलातिन व सियामिन व ज़कातिन, वो कल क़यामत के दिन नमाज पढ़ता हुआ भी आएगा, यानी वो नमाजी भी होगा, वो ज़कात अदा करने वाला भी होगा, वो रोज़े रखने वाला भी होगा, उसने अच्छे अच्छे अमाल भी किए होंगे, उसने हज भी किए हैं, उसने उम्रे भी किए होंगे, उसने नेकियों के वो सारे काम किए हैं, लेकिन वयाती कद शतम हाजा, वो ऐसा आदमी होगा जहां नेकियां की हैं, जहां अच्छाइयां की है, मेरे हुकूक को पालते हुए, लेकिन साथ में वक़द शतम हाजा, किसी को गाली दी होगी, किसी को गाली दी होगी। और गाली का ताल्लुक हमारी ज़बान के साथ है। इसीलिए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ के शर से दूसरा मुसलमान महफूज है, यही मुसलमान है, यही मुस्लिम की तारीफ़ है, यही मुस्लिम की तारीफ़ है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? वक़द शतम हाज़ा, वो ऐसा होगा कि उसने किसी को गाली दी होगी, वक़ज़फ़ हाज़ा, वो ऐसा होगा कि उसने किसी को तोहमत लगाई होगी, व अकला माल हाज़ा, वो ऐसा होगा उसने किसी का नाहक माल खाया होगा। हाँ, कलम हमारे हाथ में है, हाँ कलम हमारे हाथ में है, इसलिए इस कलम से किसी का पैसा दूसरे को भी पहुंचाया जा सकता है, नाम बदल कर भी लिया जा सकता है, बहुत सारे रास्ते हैं, हराम के बहुत सारे रास्ते हैं। वह अकला माला हाजा, किसी का नाहक माल खाया होगा, वसफ़ा का दम हाजा, किसी का नाहक खून किया होगा, वह दरब हाजा, किसी को नाहक मारा होगा, फयूता हाजा मिन हसनाती व हाजा मिन हसनाती। अल्लाहु अकबर। जब इसने किसी को गाली दी, किसी को तोहमत लगाई, किसी का नाहक माल खाया, किसी को नाहक मारा, तो सुनो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसकी सारी नेकियां छीन ली जाएंगी और उसको दी जाएंगी जिसको इसने गाली दी होगी, जिसको इसने तोहमत लगाई होगी, जिसका माल खाया होगा, जिसको नाहक मारा होगा, जिसका नाहक खून किया होगा, इन सब में इसकी नेकियां बांट दी जाएंगी। और नमाज की नेकियां खत्म, ज़कात की नेकियां खत्म, रोज़े की नेकियां खत्म, लेकिन आप सबने फरमाया फ़इन फ़नियत हसनातुहु, जब इसकी सारी नेकियां खत्म हो जाएंगी, फना हो जाएंगी, जो नमाज से हासिल की थी, जो ज़कात से हासिल की थी, या दीगर बेहतरीन अमाल से की थी, फिर क्या होगा? क़ब्ल अन युग़्ज़मा अलैहि उख़िज़ मिन ख़तायाहुम फ़तुरियत अलैहि, इससे पहले कि अभी मामला पूरा नहीं हुआ होगा, तो फिर इनके गुनाह इसके ऊपर डाल दिए जाएंगे। जिसको गाली दोगे उसके गुनाह आप पर उस पर डाल दिए जाएंगे जो गाली देता है। कितना जिसको हम गाली देते हैं वो खुशनसीब है इस एतबार से कि उसके गुनाह कम हो जाएंगे, क्योंकि कल क़यामत के दिन ये चुकाना पड़ेगा, कल क़यामत के दिन चुकाना पड़ेगा। जिसको गाली दोगे उसको नेकियां ही नेकियां मिलती हैं तब जब वो खामोश रहेगा, अगर वो भी आगे से गाली देगा फिर मामला सेम है, फिर मामला सेम है। इसलिए ये जुल्म की वो किस्म है जिसका ताल्लुक हमारे साथ आए रोज माशरे के अंदर है। अपने दिल पर हाथ रख कर बताओ, क्या किसी को जिंदगी में गाली दी है?
किसी पर तोहमत लगाई है, इल्ज़ाम तराशी की है? क्या किसी का नाहक कभी माल खाया है या किसी को नाहक मारा है? आज आपके पास बहादुरी है, आज आपके पास ताकत है, आज आपको अल्लाह ने तवाना बनाया है, आज अल्लाह ने आपको सब कुछ वो दे रखा है। यहीं पर आजमाइश है। बहादुर इंसान वो है जिसको ताकत होने के बावजूद भी सब्र है, इस्तक़लाल है। और मजबूर इंसान वो है जिसको ताकत है और वो दूसरे को मारता है, ज़बान होते हुए किसी को गाली देता है। ये क्या है? ये जुल्म की तीसरी किस्म है। ला यत्रुकुहुल्लाह, अल्लाह नहीं छोड़ेगा जब तक हिसाब व किताब नहीं होगा, जब तक बराबरी वाला मामला नहीं होगा, जब तक चुकता मामला नहीं होगा, जब तक एक दूसरे के साथ जो है वो सारे मामला निपटा ना दिए जाए। ला यत्रुकुहुल्लाह, अल्लाह ताला कभी नहीं माफ़ फरमाएगा। इसलिए लोगों, अगर किसी के साथ मामला हुआ भी है, गाली दी है, जाओ माफ़ी ले लो। ये बेहतरीन मौका है, ये झुकना नहीं है। इसी में देखी जाएगी शफकत, हमदर्दी, मवद्दत, मोहब्बत, इसी का नाम है। अगर कभी ज़िंदगी में गाली दी है, जाओ सलाम कर लो, जाओ माफ़ी ले लो। इसमें कोई आपको परेशानी नहीं है। इससे परेशानी तब होगी जब आपको इसका बदला देना होगा। अगर किसी को नाहक मारा है, जाओ माफ़ी ले लो, इसमें कोई परेशानी नहीं है। लेकिन परेशानी तब होगी माफ़ी नहीं लोगे तो कल क़यामत के दिन आपने पढ़ा है, बेसींग बकरी को सींग दिया जाएगा, उसको भी जब तक नहीं मामला पूरा होगा। ये तुम बकरी का मामला, इंसानों का मामला कहाँ है? इसलिए ये कोई आसान मामला नहीं है, ये कोई आसान मामला नहीं है। तो इसलिए जुल्म की तीन किस्में हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो शरीयत की नज़र में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में जुल्म यही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में जुल्म यही है। इसलिए हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करना है और खुद पर एक मुसम्मम इरादा और अज़म लेना है कि ए इलाहुल आलमीन, हमें ज़ालिमों में से मत बनाना। ए इलाहुल आलमीन, हमें अदल और इंसाफ करने वालों में से बनाना। ए इलाहुल आलमीन, अगर हमसे जुल्म की इन तीन किस्मों में से कोई भी जुल्म की किस्म में अगर हमसे हुआ है, तू माफ़ करने वाला है। तो हमारे दिल के अंदर ये रहम और ये बात डाल दे कि हम इन तीन जुल्मों की किस्म से निकल आए। अगर किसी से हुई है तो हमें माफ़ी लेने में कोई हर्ज न महसूस हो। ए इलाहुल आलमीन, तू हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। ए इलाहुल आलमीन, तू ही माफ़ फरमाने वाला है। हमसे खतायाँ हुई हैं, लग़ज़िशें हुई है, छोटी गुनाह, बड़े गुनाह, खलवत में, जलवत में, हज़र में, सफ़र में। ए इलाहुल आलमीन, जहाँ पर भी गुनाह हुए हैं तू उनको माफ़ फरमा दे। ए इलाहुल आलमीन, जो परेशान हाल है उसकी परेशानी को दूर फरमा। ए इलाहुल आलमीन, जो बेरोज़गार है उसको रोज़गार अता फरमा, जो बीमार उसको शिफाए कामिला आजिला दाइमा मुस्तमिरा अता फरमा। मोहतरम सामीन किराम, एक लड़की बाहर है जो हमारे सामने, हमने उससे बात भी की और तहकीक भी की। एक छोटी बच्ची है, उसकी वालिदा गुज़र गई है, उनके वालिद साहब हैं लेकिन वो पागल है। और वो छोटी बच्ची, उससे छोटे दो बच्चे हैं, उनकी किफ़ालत के लिए काम कर रही है। और वो छोटी बच्ची, उसके जहन में अल्लाह ने ये डाल रखा है कि मुझे खुद को भी देखना है और उन अपने छोटे बच्चों को, भाइयों को, और एक भाई एक बहन है उसको भी देखना है। ये वो बच्ची है जिसकी उम्र आज है खेलने की, पढ़ने की, लिखने की, तालीम हासिल करने की, लेकिन इसको ये फ़िक्र है कि मैं खुद कैसे रहूं और मेरे जो छोटे बच्चे हैं वो कैसे रहे। इसलिए आप उस पर रहम कीजिए, उस पर शफ़क़त करना, अच्छे से उसका ताउन करना। नमाज के बाद दो बच्चे इदारे के होंगे, आप उनके हाथ जो है मस्जिद के जो है दरवाज़े पर होंगे, आप उन पर अच्छी मावनत करेंगे। ये दो बच्चे इंशाल्लाह ये रहेंगे तो आप इसकी खूब मावनत करेंगे, अल्लाह ताला आपकी मावनत करेगा, अल्लाह ताला आपके घरों को आबाद फरमाएगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।